बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अक्टूबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। वफाकी हुकूमत की जानिब से जो तकर्रियाँ की जा रही थी, अपनी मनमानियाँ, और पहले से जो तकर्रर शुदा तैनात शुदा लोग थे उनको हटाने की कोशिश की जा रही थी, उससे अदालत ने रोक दिया है। और ये एक बड़ी डेवलपमेंट है क्योंकि ये बैरून मुल्क तैनातियाँ की जा रही थी और उन तैनातियों से रोका गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पंजाब बार कौंसिल के 5 मेंबरान वो होते हैं जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वकला के, और उसमें एक वाइस चेयरमैन भी रह चुका है, एक उसमें चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी भी रह चुके हैं। 5 साल के लिए ये मुंतखब होते हैं। 5 मेंबरान पंजाब असम्बली के, पंजाब बार कौंसिल के डिग्रियां जाली निकली हैं। लॉ की, LLB की, पंजाब यूनिवर्सिटी से जाली डिग्रियां। वो एक स्कैंडल था जिस पर ये मामला पिछले 2 साल से चल रहा था, और अब आके आसिम हफीज़ साहब की जानिब से एक और फैसला जारी किया गया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे निगरान पंजाब हुकूमत ने कुछ दिन पहले शायद मैंने आपके साथ शेयर किया था कि EVM के ख़ात्मे के हवाले से कानून साजी की जा रही है बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, और इलेक्शन कमीशन की सिफारिश पर निगरान हुकूमत मुंतखब हुकूमत के अब बनाए गए कानून में छेड़छाड़ करने जा रही है ऑर्डीनेंस के ज़रिए। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि पंजाब काबीना में सानिया जड़ावाला के हवाले से एक इंक्वायरी रिपोर्ट पेश की गई है, और उस इंक्वायरी रिपोर्ट में पंजाब हुकूमत ने का कहना है कि इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद JIT तश्कील देने का फ़ैसला वापस ले लिया गया है। और इंक्वायरी रिपोर्ट, उनको ये लगता है कि इन्वेस्टिगेशन हो चुकी है और इंक्वायरी मुकम्मल हो चुकी है, इस वजह से मज़ीद इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है। हालांकि लाहौर हाई कोर्ट में इसी पर एक मुकदमा और एक केस पेंडिंग है जिसमें जुडिशल कमीशन बनाने के हवाले से बात की जा रही है। पंजाब काबीना ने 3 तहसीलें, लाहौर में मज़ीद 3 तहसीलें बनाने की मंजूरी दे दी है, और नए अजला के क़याम के लिए खसूसी कमेटी भी तश्कील दे दी गई है। जब ये हुकूमत आई थी तो परवेज़ इलाही की जानिब से जो नए अजला और नई तहसीलें पंजाब में बनाई गई थी उसको इन्होंने आके मुअत्तल कर दिया था, जिस पर फिर लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम साहब ने निगरान हुकूमत का फ़ैसला मुअत्तल करते हुए कहा था कि निगरान कौन होता है मुंतखब हुकूमत के फ़ैसलों को ख़त्म करना या उनको मुअत्तल करना। अब दोबारा से नई तहसीलें बनाई जा रही हैं और वो निगरान हुकूमत की जानिब से। ये पॉलिसी जो डिसीजंस हैं ये नहीं ले सकती निगरान हुकूमत, लेकिन चूँकि ये बातें तो वहाँ की जाती हैं जहाँ पर अदालतें अपना काम कर रही होती हैं। मैंने आपको बताया था कि पंजाब में इंतखाबात ना होने के हवाले से जहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का किरदार था, वहीं पे लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट का उनकी ज़िम्मेदारी बनती थी उनके सूबों की आवाम जिनके टैक्स के पैसों से इनको मराहत मिलती हैं, वो बग़ैर मुंतखब नुमाइंदों के पिछले कई माह से निगरान हुकूमतों के रहमो करम पर हैं, और इन अदालतों ने कोई किरदार अदा नहीं किया। अगर ये अदालतें सिर्फ़ इनको काम से रोक देती कि निगरान किस हैसियत से काम कर रहे हैं, और इलेक्शन कमीशन से पूछा जाता, कोई आइन की तशरीह तो हाई कोर्ट भी कर सकती है, आए रोज़ जो फ़ैसले तो आते हैं, लेकिन इंतहाई मायूस किया। और उसमें जो उमर रज़ा बंदयाल साहब के फ़ैसले थे वो तो थे ही थे, और वहाँ जो तकसीम थी और जो ऑनरेबल जजेस बातें करते हैं आइन की और माजी के, हमें आइन शिकनों के ख़िलाफ़ अपने फ़ैसलों में लिखते हैं। मौजूदा जो आइन शिकन थे PDM की हुकूमत थी, जब या अब जो कुछ हो रहा है, इलेक्शन कमीशन वाज़ेह तौर पर सदर पाकिस्तान की बात मानने को तैयार नहीं है। इंतखाबात 90 दिन से आगे ले गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपने मसाइल से नहीं निकल रही। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किसी भी सूरत में इंतखाबात के केस को टेकअप नहीं करना चाहती, और इधर 3 तहसीलें पंजाब में नहीं बनाने की और नए अजला के क़याम के लिए तश्कील दी गई है एक कमेटी, और लाहौर में अब मजमूई तौर पर 9 तहसीलें होंगी। ये निगरान हुकूमत का फ़ैसला। दूसरी जानिब इसी निगरान हुकूमत ने EVM का जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का कानून बना के गए थे, बल्दियाती कानून, इमरान खान के पहले उस्मान बुज़ार के दौर में बना था, फिर हमज़ा शहबाज ने आके उसको ख़त्म किया, और फिर आके परवेज़ इलाही के दौर में EVM का कानून बना था। पंजाब की निगरान हुकूमत ने इलेक्शन कानून में तरमीम करके इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को ख़त्म करने का ऑर्डीनेंस जारी कर दिया है, और ये ऐसी खामोशी से वारदात डालते हैं किसी को पता ही नहीं होता, और बाद में ये मामला पता चलता है जब ये अदालतों में चैलेंज होता है। पंजाब की निगरान काबीना ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ख़त्म करने की मंजूरी दी, और उसकी सबसे बड़ी वजह लोड शेडिंग को करार दिया, जबकि कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वक्त का ज़िया है। साफ शफाफ इलेक्शन मुल्क की बका का मसला है और इनको वक्त का ज़िया लगता है। पूरी दुनिया में इस पर अमल दरामद होता है, लेकिन हमारे मुल्क में इन नॉन इलेक्टेड लोगों को ये वक्त का ज़िया लगता है, चूँकि इनका क्या लेना देना इलेक्शन से।
کابینہ نے الیکشن رولز میں ترمیم کے ساتھ ساتھ EVM کو ختم کرنے کا آرڈیننس جاری کیا جو 3 ماہ تک نافذ العمل رہے گا، جبکہ نگران حکومت کو اختیار دیا گیا کہ وہ آرڈیننس پہ مزید توسیع بھی کر سکے گی۔ اب آپ سنتے جائیں، اور یہ میرا اور آپ کا قصور ہی نہیں ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے عدالتی نظام پر تماچے ہیں، تماچا مارا جا رہا ہے ہمارے جوڈیشل سسٹم پر، جب نگران حکومت اس طرح کے فیصلے لیتی ہے اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ جو قمر دلشاد ہیں، انہوں نے کہا کہ بزدار حکومت نے جان بوجھ کر EVM کو ایکٹ میں ڈالا تھا۔ اس پر الیکشن کمیشن کا موقف واضح ہے کہ EVM قابل عمل منصوبہ نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کی سفارش پہ ہم نے یہ آرڈیننس جاری کیا ہے، اور جو صبح و شام بیٹھ کے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف باتیں کرتے تھے، چن چن کے ان کو نگران حکومتوں میں ڈالا گیا۔ ادھر امان اللہ کنرانی صاحب جو وکیل تھے، جنہوں نے عمران خان کے خلاف جو قتل کا مقدمہ ہے اس میں مدعی کے وکیل ہیں، اور باقاعدہ طور پر مظاہر نقوی صاحب اور جو حسن اظہر رضوی صاحب ہیں سپریم کورٹ کے ججز، جب عمران خان کی درخواست پر سماعت ہوئی تھی تو ان کے ساتھ باقاعدہ طور پر انہوں نے بدتمیزی کی تھی۔ وہ نگران وزیر قانون بلوچستان کے۔ تو یہ ایسے ہی پورا سسٹم یہ ایسے بنا دیا ہے ایک فرد کو گرانے کے لیے، اور جن کو اٹھانا چاہتے ہیں وہ ایک بند گلی میں جلسہ کرتے ہیں اور لوگ اٹھا کے پھینک دیتے ہیں۔ بند گلیوں میں بھی لوگ اب آنے کو تیار نہیں ہیں، اور جو ان کی قیادت آتی ہے مریم نواز وغیرہ، وہ 20 منٹ سے زیادہ خطاب نہیں کر سکتی کہ اس خالی کرسیوں سے خطاب کریں، کیا کریں؟ تو آپ جن کو اٹھانا چاہتے ہیں، قوم دیکھیں، قوم کے ساتھ مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ خدا را اس بات کو سمجھیں، طاقت اپنی جگہ، اقتدار اپنی جگہ، لیکن قوم کے ساتھ مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ اگر قوم خاموش بھی اپنا فرض نبھا دے، اس پر بھی وہ بہت بڑا اپنی ذمہ داری نبھا سکتی ہے، اور اس سے مزید آپ اپنے تعلقات اپنے قوم کے ساتھ کمزور کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے شہر لکی مروت میں نیب ٹیم نے چھاپے میں گھر سے 1 کروڑ روپے سے زائد برآمد کیا ہے۔ لکی مروت کے ایک محلے میں حق داد آباد لکی سٹی میں نیب کی ٹیم نے پولیس کے ہمراہ گھر پر چھاپہ مار کارروائی کی، 1 کروڑ سے زائد کیش برآمد کیا ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ رقم زیر حراست ڈویژنل اکاؤنٹنٹ جنرل بنو آفس، یہ افسر ہے ڈویژنل اکاؤنٹنٹ جنرل بنو آفس ہے، یہ دفتر ہے، اس کا ایک کمپیوٹر آپریٹر ہے، وہ گرفتار ہے۔ کمپیوٹر آپریٹر کے گھر سے، عبدالوحید کے گھر سے، اور ان کی نشاندہی پر یہ اتنی رقم برآمد ہوئی ہے۔ ایک کمپیوٹر آپریٹر اگر اتنا مال بنا رہا ہے تو باقی آپ سوچیں کیا حالات ہوں گے۔ ملزم عبدالوحید اور ان کے بھائی کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ ہے، اور ملزمان پر سرکاری ملازمین کی پینشن میں کروڑوں روپے کے غبن کا الزام ہے، جنہوں نے سرکاری خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا۔ 1 کروڑ سے زائد ان کے گھر سے رقم برآمد ہوئی۔ دوسری جانب پنجاب بار کونسل میں کیس تھا، اور وہ ڈگریوں کے حوالے سے تھا، جعلی ڈگریوں کے، اور یہ معاملہ چلا تھا لاہور ہائی کورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ نے 5 ممبران جو الیکٹڈ ممبران تھے پنجاب بار کونسل کے، ان کو ان کی جعلی ڈگریوں کی وجہ سے ان کی منسوخ کر دی گئی تھی، جو ممبرشپ تھی پنجاب بار کونسل کی۔ بہت بڑا مسئلہ بنا، FIR درج ہوئی، سارا کچھ ہوتا رہا، اور پھر اس کے بعد معاملہ چلا گیا جو سینڈک ہے، جو پنجاب یونیورسٹی کی سینڈک کمیٹی ہے، اس کے پاس سینڈیکیٹ۔ تو سینڈیکیٹ میں جب یہ معاملہ گیا تو انہوں نے انکوائری رپورٹ ان کے سامنے آئی، انہوں نے کلین چٹ دے دی۔ اب وہ کلین چٹ گئی، جو درخواست گزار تھیں، درخواست دینے والے بھی ایک وکیل تھی، وکیل نے ہی درخواست دی تھی کہ یہ جو ممبران ہیں ان کی جعلی ڈگریاں، ان کی انکوائری کروائی جائے۔ اس پر پھر ان کو سینڈیکیٹ، چونکہ وہ طاقتور ہے، اور سینڈیکیٹ سے انہوں نے اپنے آپ کو کروا لیا، کلیئر کروا لیا، تو پھر گورنر کے پاس گئی، گورنر بھی ان کا بیٹھا تھا، گورنر نے بھی ان کو کلین چٹ دے دی۔ تو معاملہ عمل درآمد کا آیا عاصم حفیظ کے پاس۔ عاصم حفیظ صاحب نے پنجاب یونیورسٹی کے چانسلر اور گورنر پنجاب کے فیصلوں کو معطل کر دیا۔ عدالت نے پنجاب یونیورسٹی کو سینڈیکیٹ کے اجلاس کی کارروائی کا ریکارڈ عدالت پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ کیس کی سماعت 4 اکتوبر تک ملتوی کی ہے۔ عاصم حفیظ صاحب نے سماعت کی۔ عدالت نے کہا سینڈیکیٹ نے تو شک کا فائدہ دیتے ہوئے پانچوں امیدواروں کو کلیئر قرار دے دیا۔ سینڈیکیٹ نے کلیئر کیے گئے 5 امیدواروں کو کلین چٹ نہیں دی، لیکن ان کو شک کا فائدہ دیا۔ عدالت عالیہ کے فیصلے کے نتیجے میں سینڈیکیٹ کیسے شک کی بنیاد پر ہی معاملے کو کلیئر قرار دے سکتے ہیں؟ معاملہ شک کا ہو تو انکوائری ہونی چاہیے۔ تو اس پر جو وکلا تھے انہوں نے کہا کہ جی معاملے کی انکوائری کی گئی، جس کی رپورٹ سینڈیکیٹ کے سامنے رکھی گئی ہے۔ امیدواروں کے یونیورسٹی کے پاس موجود ریکارڈ میں ٹیمپرنگ تھی، اور وہ جو ٹیمپرڈ شدہ ریکارڈ تھا وہ ہمارا نہیں تھا، کسی اور کا تھا۔ بہرحال عدالت نے تمام جو ریکارڈ ہے سینڈیکیٹ کا اس کو طلب کر لیا کہ کس طریقے سے ان کو کلین چٹ دی گئی ہے اور کس قانون کے تحت دی گئی ہے۔
دوسری جانب فیڈرل سروس ٹرائبونل نے ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ فرانس کے پاکستانی سفارت خانے میں من پسند افسران کی تعیناتیوں کے خلاف کیس پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے تا حکم ثانی پہلے سے تعینات سینئر آڈیٹرز کو عہدے سے ہٹانے سے روک دیا۔ عدالت نے وفاقی سیکرٹری دفاع اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ ٹرائبونل کے سربراہ امین جاوید چودھری کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ پاکستانی سفارت خانے میں سینئر آڈیٹر محمد نوید نے عدالت سے رجوع کر رکھا ہے اور درخواست گزار محمد نوید کے وکیل صفدر شاہین پیرزادہ نے دلائل دیے۔ ڈیپوٹیشن پر فرانس کے سفارت خانے میں تعیناتی وفاقی سیکرٹری دفاع کی منظوری سے من پسند افراد کو نوازنے کے لیے مجاز اتھارٹی کی منظوری کے بغیر تعینات افراد کو واپس بلوایا جا رہا ہے۔ عدالت مجاز اتھارٹی کی منظوری کے بغیر ڈیپوٹیشن پر تعینات افسران کی واپسی کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دے، جس پر عدالت نے وفاقی حکومت کو نوٹیفیکیشن کو معطل کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا سیکرٹری دفاع سے، اور یہ ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے اور عدالت کا ایک اہم فیصلہ سامنے آیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔